बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रमज़ान शहरुल क़ियाम। आज हम बात करेंगे क़यामुल लैल के बारे में, इसका अजर व सवाब और इसकी फ़जीलत। तो शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया और इबादत के तरीके और औक़ात भी बताए। रमज़ान वो महीना है जिसमें बहुत सी इबादात को जमा कर दिया गया, और इबादात में सबसे अहम चीज़ है फ़र्ज़ नमाज़ों की बरवक्त अदायगी। और उसके अलावा नवाफिल जैसे चाश्त, इशराक वग़ैरह, ये अल्लाह ताला के क़ुर्ब का ज़रिया है। और रमज़ान की रातों में इखलास के साथ क़याम करने पर पिछले तमाम गुनाहों की बख्शिश की खुशखबरी दी गई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन क़ाम रमज़ान ईमानन व इह्तिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिह। जिसने ईमान के साथ और सवाब की नीयत से रमज़ान की रातों में क़याम किया, उसके गुज़िश्ता सारे गुनाह माफ़ कर दिए गए। इससे क्या पता चलता है कि हमें क़यामुल लैल करना चाहिए, यानी तरावी की नमाज पढ़नी चाहिए। इसका क्या फ़ायदा होगा? पिछले तमाम गुनाहों को माफ़ कर दिया जाएगा। किस शर्त पर? ईमान की हालत में और सवाब की नीयत से पढ़ी गई होगी। तो जब भी तरावी के लिए खड़े हों तो अपने ईमान का जायज़ा लें और अपने आप को ये कहें कि मैं ईमान की हालत में अल्लाह की रज़ा के लिए सवाब की नीयत से क़यामुल लैल कर रही हूँ। क्योंकि अगर नीयत में ख़राबी आ गई तो फिर ये अजर ज़ाया भी हो सकता है। तो इसलिए नीयत जो है वो बार बार उसको ताज़ा करना बहुत ज़रूरी है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला के नेक बंदे हमेशा रात की इबादत का एहतमाम करते हैं। इरशाद बारी ताला है, ततजाफ़ा जुनूबुहुम अनिल मज़ाजि'i यदऊना रब्बहुम खौफ़न व तमअ व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। उनके पहलू बिस्तरों से अलग रहते हैं और वो अपने रब को खौफ और उम्मीद की हालत में पुकारते हैं, और उसमें से जो हमने उनको रिज़्क़ दिया है वो खर्च करते हैं। तो कुरान मजीद में भी अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों की क्या सिफ़ात बयान की हैं कि वो रात की नमाज पढ़ते हैं। उनके पहलू बिस्तरों से अलग रहते हैं। क्या मतलब? वो बिस्तरों पर लेटे नहीं रहते बल्कि उठकर अल्लाह के हुज़ूर खड़े होते हैं और क्या करते हैं? खौफ और उम्मीद के साथ अल्लाह को पुकारते हैं, और जो रिज़्क हमने उनको दिया, यानी जो माल अल्लाह ने उनको दिया, उसमें से वो खर्च करते हैं। तो अगर हम भी अल्लाह के नेक बंदे बनना चाहते हैं तो हमें चाहिए हम भी ये 3 काम करें जो इस आयत में बताए गए। अब आप देखें कि आम दिनों में क़यामुल लैल करना एक मुश्किल काम है, लेकिन रमज़ान की बरकत और बाजमात नमाज़ तरावी की सूरत में ये आसान हो जाता है। मुत्तक़ीन की सिफ़ात बयान करते हुए अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने फरमाया, कानू क़लीलन मिनल लैलि मा यहजऊन व बिल अस्हारि हुम यस्तग़फ़िरून। वो रात को कम सोते हैं और सहरी के वक्त इस्तिग़फ़ार करते हैं। तो अल्लाह के नेक बंदों की मज़ीद क्या सिफ़त है कि वो सहरी के वक्त जो है वो इस्तिग़फ़ार करते हैं और रात को कम सोते हैं। कम सोते हैं तो क्या करते हैं बाकी टाइम? मोबाइल देखते हैं, फ़ेसबुक देखते हैं, क्या करते हैं? बल्कि वो अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ रहते हैं, क़यामुल लैल करते हैं, तरावी की नमाज़ अदा करते हैं, और फिर जब सहरी होती है तो वो इस्तिग़फ़ार करते हैं। तो हमें भी इन दोनों सिफ़ात को अपनाने की कोशिश करनी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमज़ान के बाद सबसे अफ़ज़ल रोज़े मुहर्रम के हैं
اور فرض نماز کے بعد سب سے افضل نماز رات کی نماز ہے، یعنی قیام اللیل۔ قیام اللیل فرض نماز کے بعد افضل ترین نماز ہے، اس کی اتنی زیادہ فضیلت ہے۔ تو رمضان میں تراویح پڑھنا سنت ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول و فعل دونوں سے ثابت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو بھی قیام کی ترغیب دیا کرتے تھے۔ تراویح جماعت کے ساتھ پڑھنا زیادہ افضل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں اور بیویوں کو بھی تراویح کی جماعت میں شریک کیا اور طویل قیام کیا، خصوصاً آخری عشرے میں رات کے قیام کے لیے جگایا۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ روزے رکھے۔ آپ نے 23ویں رات تک ہمارے ساتھ نماز نہیں پڑھی، یعنی تراویح۔ یاد رکھیں یہاں پر تراویح کی بات ہو رہی ہے، فرض نماز کی بات نہیں ہو رہی۔ پھر 23ویں رات کو ہمیں لے کھڑے ہوئے یہاں تک کہ تہائی رات گزر گئی۔ پھر 24ویں رات کو نماز نہ پڑھائی، لیکن 25ویں رات کو آدھی رات تک نماز تراویح پڑھائی۔ ہم نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہماری آرزو تھی کہ آپ باقی رات بھی ہمارے ساتھ نوافل پڑھتے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص امام کے ساتھ اس کے فارغ ہونے تک نماز میں شریک رہا، اس کے لیے پوری رات کا قیام لکھ دیا گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 27ویں رات تک نماز نہ پڑھائی۔ 27ویں رات کو پھر کھڑے ہوئے اور ہمارے ساتھ اپنے گھر والوں اور اپنی عورتوں کو بھی بلایا، یہاں تک کہ ہمیں اندیشہ ہوا کہ فلاح کا وقت نہ نکل جائے۔ راوی کہتے ہیں، میں نے ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ فلاح کیا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا، سحری۔ اس حدیث سے ہمیں بہت ساری باتیں پتہ چلتی ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ کہ تراویح جو ہے با جماعت پڑھنے کی زیادہ فضیلت ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ راتوں کو پڑھائی اور کچھ راتوں کو نہیں پڑھائی۔ تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اب کچھ راتوں میں پڑھیں اور کچھ راتوں میں نہ پڑھیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا اس وقت کیوں کیا کہ کہیں یہ فرض نہ ہو جائے، کیونکہ دیکھیں ایک مشکل عبادت تو ہے، ہو سکتا ہے کوئی بیمار ہو، کوئی بوڑھا ہو، یا کوئی سفر میں ہو، کچھ بھی ہو سکتا ہے، ہر طرح کی سچویشنز کو آپ سامنے رکھیں۔ تو ہر انسان کی اپنی ایک مختلف کیفیت سے گزر رہا ہے، تو اگر یہ فرض ہو جاتی تو یقیناً سب کے لیے مشکل ہو جاتا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لوگوں کا شوق دیکھا کہ کس قدر شوق سے وہ تراویح پڑھ رہے ہیں، تو انہوں نے درمیان میں گیپ لے لیا۔ کیوں؟ کہ کہیں یہ فرض نہ ہو جائے اور بعد میں آنے والے لوگوں کے لیے مشکل نہ ہو جائے۔ پھر اس کے بعد یہ کہ تراویح کبھی رات کے اول حصے میں بھی پڑھ سکتے ہیں، رات کے درمیانی حصے میں بھی، اور رات کے آخری حصے میں بھی پڑھ سکتے ہیں، جیسا کہ اس حدیث سے ہمیں پتہ چل رہا ہے۔ مزید یہ کہ اپنے ساتھ اپنے اہل و عیال کو بھی تراویح کے لیے، قیام اللیل کے لیے جگانا چاہیے، خصوصی طور پر رمضان المبارک کے آخری عشرے میں، آخری 10 راتوں میں، اور ان میں بھی خاص طور پر طاق راتوں میں۔ تو تراویح ایک اہم نماز ہے، بے شک یہ فرض نہیں ہے، لیکن اس کی فضیلت، اس کی اہمیت آپ کے سامنے ہے۔ گناہوں کی بخشش ہے، نیک لوگوں کی صفت ہے۔ جب انسان نیک بننا چاہتا ہے، اس کی تمنا کرتا ہے، تو اس کے لیے اس کو کچھ کرنا ہے، اور وہ کیا کرنا ہے؟ اس کو تراویح کی نماز پڑھنی ہے۔ تو یہ کچھ باتیں تھیں جو ہمیں اس حدیث سے پتہ چلتی ہیں۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں مزید آگے ہمارے کچھ کرنے والے کام مختصراً۔ فرض نمازوں کے علاوہ مزید نوافل کا بھی اہتمام کریں۔ قریبی مسجد میں نماز تراویح باجماعت ادا کریں۔ اگر تو آپ کے ہاں مسجد میں عورتوں کی جگہ ہے، عورتوں کے لیے انتظام ہے، تو آپ بھی وہاں پر ضرور جا کر تراویح کی نماز پڑھیں۔ یا دیکھیں کہ آپ کے گلی محلے میں کوئی حافظ قرآن ہے، کسی کے گھر میں خواتین کے لیے تراویح کا اہتمام ہے، تو اس موقع کو آپ مس نہ کریں، بلکہ ضرور جا کر پڑھیں۔ اور اگر آپ تراویح سے پہلے ان آیات کا ترجمہ پڑھ کر جائیں جو امام نے پڑھانی ہے، تو یقین جانیں آپ کو تراویح کا
کچھ الگ ہی مزہ آئے گا، کیونکہ آپ کو وہ تمام باتیں سمجھ آ رہی ہوں گی۔ اور تراویح کی نماز میں صرف نوافل کی تعداد پر نہیں بلکہ دل کی کیفیت اور خشوع پر بھی خاص توجہ دینی چاہیے۔ اور فرض نمازوں میں عام دنوں کی نسبت قیام لمبا کرنا چاہیے۔ سب سے امپورٹنٹ، نماز میں سستی اور تاخیر منافقت کی علامت ہے۔ ہر فرض نماز کو اول وقت میں ادا کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔